شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم حضرت علامہ قاری امتیاز حسین اسد صاحب، ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں، جنہوں نے 46 جمعۃ المبارک پر آل پاک محمد مصطفیٰ کے مناقب، ان کی شان اور عظمت اور ان کی رفقت کو بیان کیا ہے، اور یہ تأثر غلط فرما دیا ہے کہ جو اہل سنت و جماعت ہیں وہ صرف صحابہ اکرام کا ذکر کرتے ہیں. نہیں، اہل بیت بھی ہمارے ہیں، صحابہ بھی ہمارے ہیں، جو حضور کا ہے وہ ہمارا ہے.